बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक़ की। दुरूद व सलाम आखिरुज़्ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक़ की गई। नाज़रीन, सबसे पहले आप सबको जुम्मा मुबारक। और आज की वीडियो में बात करेंगे हिना मलूना केस की। आपको मालूम है कि आज से ग़ालिबन कुछ चंद माह कबल ये वाक़या रूनमा हुआ और जिसमें एक हमारे दोस्त थे अहमद भाई, उनका एक अहम तरीन किरदार था इसमें, इसको गिरफ़्तार कराने में। तो आज जो कुछ वहाँ पर हुआ है, ये सारी की सारी जो डिटेल है वो आप लोगों के साथ शेयर होगी जो कोर्ट के अंदर हुआ है। और इसके साथ साथ इमरान डारी केस जो है सिंध के अंदर तहरीक लबैक पाकिस्तान की जो लायर टीम है वो भी वहाँ पर आज पेश हुई है और वहाँ पर भी एक केस चल रहा है, वो भी आप लोगों के साथ यहाँ पर डिस्कस हुआ। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। पहले नंबर पर ये आप थोड़ी सी वीडियो देख लें, फिर इसके ऊपर हम बाद में बात करते हैं। तेरे जान निसार बेशुमार बेशुमार, रिज़वी तेरे जान निसार बेशुमार बेशुमार, रिज़वी तेरे जान निसार बेशुमार बेशुमार। तो नाज़रीन, ये थी वो वीडियो जो आप लोगों के साथ शेयर की गई और आपने मुलाहिज़ा फरमाई कि जिसमें तहरीक लबैक पाकिस्तान के अहम तरीन जो ऐसे समझे कि ओहदेदारान थे और इसके साथ जो कारकुनान थे वो आज कोर्ट के बाहर मौजूद थे। और ये नाज़रीन जो केस है ये एक हिना मलूना का केस है और इसमें इन्होंने एक गुस्ताखी की और नबूवत का भी दावा किया। इस तरह से ये खातून, फिर इस खातून को उस वक्त अरेस्ट किया गया और अरेस्ट करके इनको जो उस वक्त के इंतज़ामिया थी उन्होंने अदालत में पेश किया। अब इनके केस का जो ट्रायल है वो हो रहा है। नेक्स्ट जो समाअत है वो 14 तारीख जो है ना वो दी गई इसी अक्टूबर की। असल कहने का मकसद ये है कि इस खातून को भी बचाया जा रहा है। यानी पाकिस्तान के अंदर आप अगर पाकिस्तान का मीडिया देखें कि वो इस इंसिडेंट को कभी भी अपने ऐसे समझे कि चैनल्स की जीनत नहीं बनाएगा। यानी ये जिस तरह से उस चीज़ को बना रहे थे, यानी अगर तहरीक लबैक पाकिस्तान का या लबैक या रसूलुल्लाह का नारा लगाने वाले कहीं पर भी कोई ऐसा काम करते हैं कि जिससे इनको मौका मिलता है, यानी फ़र्ज़ करें कहीं पर प्रोटेस्ट हो रहा है, कोई तोड़ फोड़ हो जाती है या इस तरह से गुस्ताखी होती है और वहाँ पर कोई नाखुशगवार वाक़या रूनमा होता है या किसी गुस्ताख को कोई जहन्नम वासिल कर देते हैं, तो उस वक्त हमारा मीडिया भी हरकत में आता है, हमारे हुक्मरान भी हरकत में आते हैं और वो जो उसके बैकग्राउंड जो कुछ हो चुका होता है वो उसको हाईलाइट नहीं करते, बल्कि जो वहाँ पर लोग वो कारनामा सरअंजाम देते हैं उनको बुरा भला कहना। फिर उसके बाद तहरीक लबैक पाकिस्तान को बैन करने का ये क्या करते हैं, मुतालबा करते हैं कि तहरीक लबैक पाकिस्तान को फिलफौर क्या किया जाए, बैन किया जाए, इसके ऊपर पाबंदी लगाई जाए कि इसने ये काम जो है वो किया है जिससे हमारी रियासत जो है वो बैठ गई है, ये है वो है। पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन हमने देखा कि इसी PTM के ऊपर भी पाबंदी लगी, TLP के ऊपर भी लगी और TLP वो वह जमात है पाकिस्तान की तारीख़ की हिस्ट्री की कि जिसके ऊपर पाबंदी लगी और वो पाबंदी ख़त्म हुई। और ये भी पाकिस्तान की हिस्ट्री है कि जिन जिन जमातों ने GT रोड से लॉन्ग मार्च निकाला उनका लॉन्ग मार्च अगर सक्सेस हुआ है तो वो लाजमी पाकिस्तान के अंदर वफाक के अंदर एक मरतबा गवर्नमेंट बनाते हैं। और तहरीक लबैक पाकिस्तान ने अपना जो एहतजाज किया था 2021 के अंदर किसी GT रोड पर एक लॉन्ग मार्च किया था और वो लॉन्ग मार्च कामयाब हुआ था, उस लॉन्ग मार्च में सक्सेस हासिल की गई थी। इसका कहने का मकसद ये है कि पाकिस्तान के अंदर जिन जमातों को कलअदम किया जाता है, गद्दारी का लेबल लगाकर, दहशतगर्दी का लेबल लगाकर, क्या पाकिस्तान के अंदर जिन लोगों ने शुमाली वज़ीरिस्तान को कब्रिस्तान बनाया, आवाम का कब्रिस्तान, लोगों को शेलिंग के ज़रिए, फायरिंग के ज़रिए जंग का मैदान बनाया, लाशों को ऐसा समझें कि लाशों के अंबार लगे हुए थे, वो लोग आज अगर वहाँ पर अपने होने वाले जुल्म को हाईलाइट करते हैं तो वो गद्दार साबित हो जाते हैं। क्या सआद हुसैन रिजवी साहब को जब इन लोगों ने एक दहशतगर्द करार दिया, शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किया,
قید میں ڈالا، جماعت کو قلعدم کیا۔ مجھے یہ بتائے کیا علامہ سعد حسین رضوی صاحب اس زرداری کے مقابلے میں بڑے دہشت گرد ہیں، جس کے ہاتھوں ہزاروں لوگوں کا خون ایسے سمجھیں کہ ہو چکا ہے، جو پاکستان کی عوام کا معاشی بھی قاتل ہے؟ اور پھر نواز شریف اور شہباز کو دیکھ لیں کہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب بھی ان سے بڑے دہشت گرد ہیں، تو آپ کو جواب ملے گا کہ نہیں، علامہ سعد حسین رضوی صاحب ان کے مقابلے میں معصوم ہے۔ معصوم سے مراد انہوں نے کوئی ایسا پاکستان کا جرم ہی نہیں کیا، ان کے ہاتھ پر کسی انسانیت کا خون نہیں ہے، وہ بے گناہ ہیں۔ انہوں نے پاکستان کے کبھی قومی خزانے کو بھی نہیں لوٹا۔ ہاں، ان کا جرم جو ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی گستاخی ہوتی ہے تو وہ گستاخوں کے لیے ایک ایسے سمجھیں کہ بجلی بن کر سامنے آتے ہیں۔ اس وجہ سے گستاخوں کے یاروں کو، پھر یورپی یونین کے فنڈنگ پر پلنے والوں کو کیا ہوتی ہے؟ تکلیف ہوتی ہے۔ تو یہ ناظرین سارا کا سارا جو معاملہ ہے وہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین سندھ کے اندر آج عمران ڈہری جو کیس ہے وہاں پر تحریک لبیک پاکستان کی جو لیگل ٹیم ہے وہ پیش ہوئی ہے۔ انہوں نے اپنے جو موقف ہے، جو دلائل ہیں وہ پیش کیے ہیں، وہ دیے ہیں۔ عمران ڈہری کے اوپر بھی یہاں پر ناظرین ایک گستاخی کا کیس ہے، تحریک لبیک پاکستان وہاں پر ہینڈل کر رہا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ سندھ کے اندر پیپل پارٹی کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ آپ یاد رکھیے اور ذہن میں بٹھائیے کہ جتنے بھی پاکستان کے اندر لوگ ان کو ووٹ دیتے ہیں ان کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ جہاں پر بھی کوئی گستاخی ہوتی ہے، کوئی بڑا گستاخ ثابت ہوتا ہے، اس کا تعلق پیپل پارٹی سے اکثریت میں نکلتے یا پیپل پارٹی ان کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے۔ اس کی ریزن کہ پیپل پارٹی کی جتنی بھی لیڈرشپ ہے یا ان کی جو اولادیں ہیں، ان کی جو ایجوکیشن ہوتی ہے، جو وہ تعلیم حاصل کرتے ہیں، وہ یورپی یونین میں کرتے ہیں۔ اور یورپی یونین کے اندر یعنی جب بچے کو فرسٹ کلاس سے اوپر تک پڑھایا جاتا ہے تو ان کی ایک ذہن سازی کی جاتی ہے کہ یہاں پر اسلام کوئی چیز نہیں ہے، سب لوگ برابر ہیں، کوئی غیر مسلم ہے، کوئی کلمہ پڑھنے والا، یہ سب لوگ اور سب کے برابر کے حقوق ہے۔ اور جب پاکستان کے اندر کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ ہوتا ہے تو ان کی تربیت وہاں پر ہوتی ہے، ذہن سازی، اور ان کو وہاں پر یہود جو ہے وہ اپنے ایک مورا بنا کر پاکستان کے اندر تعینات کرتا ہے۔ تو یہ ان کی حکمت عملی کے اوپر پھر کیا کرتے ہیں؟ کام کرتے ہیں۔ تو یہ عوام کو بھی سمجھنا ہوگا کہ یہ پاکستان کے اندر کر کیا رہے ہیں، ان کو ایکسپوز کرنا ہوگا، اور ایکسپوز کر کے پوری دنیا کے سامنے ان کو دکھانا ہوگا کہ یہ پیپل پارٹی کا جو تعلق ہے وہ اسلام کے ساتھ بالکل بھی نہیں ہے۔ انہوں نے جب بھی ساتھ دیا ہے ملحدین کا دیا ہے، گستاخوں کا دیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اسی شاہ نواز کے حوالے سے ان لوگوں نے کراچی کے اندر ایک مارچ نکلوایا، کیونکہ اس مارچ کے پیچھے این جی اوز تھی اور اس این جی اوز کو فنڈنگ ہوتی تھی، اور اس فنڈنگ کے پیچھے یورپی یونین تھی، اور پھر جب وہ فنڈنگ پاکستان کے اندر منتقل ہوتی ہے پھر وہ فنڈنگ ڈیوائیڈ ہوتی ہے۔ کچھ حصہ ہمارے ان لوگوں کو ملتا ہے جو پاکستان کے اندر یہ این جی اوز کریٹ کرنے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں، کچھ حصہ ان لوگوں کے پاس جاتے ہیں جو ان کو سیکورٹی مہیا کرتے ہیں، پھر کچھ حصہ اس احتجاج، اس پروٹیسٹ، اس جو یونین بنی ہوئی ہوتی ہے، این جی اوز بنی ہوئی ہوتی ہے، ان کی جو قیادت ہوتی ہے اس کے پاس جاتے ہیں، پھر وہ آگے کچھ حصہ اپنے جو انہوں نے کوئی بنائے ہوئے ہوتے ہیں لوگ اور تنظیم سازی کی ہوئی ہوتی ہے ان کے پاس جاتا ہے۔ تو یہ اس طرح کی ایک چین ہے پاکستان کے اندر جو چل رہی ہے، اور اس چین کو توڑنا وہ آپ سب کا فرض ہے، کیونکہ پاکستان ایک اسلامک سٹیٹ ہے، اور اس سٹیٹ میں کام بھی اسلامی ہوگا کیونکہ نام بھی اسلامی ہے۔ اور پھر جو لوگ ان ملحدین کی کیا کرتے ہیں، حمایت کرتے ہیں، تو ان لوگوں کو بھی کیا کرنا چاہیے، سمجھنا چاہیے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اس سوال سے جیسے مزید اپڈیٹ ملے گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی جائے گی، اور اس حوالے سے میں نے عمر جان سرہندی صاحب کے انٹرویو کے حوالے سے بھی کچھ کوشش کی ہوئی ہے کہ ان کا انٹرویو اور وہ حقائق جو ہے وہ قوم کو بتا سکے، کیونکہ ان کے حوالے سے پاکستان کا جو ایک الیکٹرانک میڈیا وہ بڑی بکواس کر رہا ہے، تو ان کو جواب دینا عمر جان سرہندی صاحب کا ایسے سمجھیں کہ
کام ہے وہ ضرور ان کو جواب بھی دے گی۔ یہ تھی اہم ترین اپڈیٹ، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا